अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, प्रोग्राम राइट एंगल और मैं हूं अली मुमताज़। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम दो मुख्तलिफ इशूज़ पे बात करेंगे। एक तो हम प्रोग्राम के आगाज़ में बात करेंगे कोरोना वायरस को लेकर। इत्तलात यही हैं कि जी कोरोना वायरस दोबारा से सर उठने लगा, दोबारा से बढ़ने लगा है। ये वबा जो ख़त्म नहीं हुई थी, सिर्फ कम हुई थी, और कम होने पर यकीनन हमारे लिए एक बहुत बड़ी रिलीफ थी कि जहां पर दुनिया में हम देख रहे हैं कि लाखों की तादाद में लोग इफेक्ट हुए हैं, लाखों की तादाद में लोगों की डेथ्स हुई हैं, और रोज़ाना की बुनियाद पर हज़ारों की तादाद में इन्फेक्टेड केसेस सामने आ रहे हैं। वहीं पर हमारे मुल्क में सूरत हाल बहुत बेहतर रही, जिसमें हमने आगाज़ में मुख्तलिफ बयानात सुने थे। प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से भी स्टेटमेंट्स आई थी, कहा गया था कि जी जब गर्मी आएगी तो ये ख़त्म हो जाएगा, एक ज़ुकाम की तरह है वगैरह वगैरह। और फिर जब खैर गर्मी का जोर जब बढ़ा तो हमने देखा कि उस वक्त भी कोरोना था, बड़ा तेज़ी से फैल रहा था। फिर उसके बाद कंट्रोल हुआ, स्मार्ट लॉकडाउन लगाया गया, फिर आहिस्ता आहिस्ता स्मार्ट लॉकडाउन खत्म किया गया। अब दोबारा से स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ हुकूमत हम देख रहे हैं कि जा रही है। इस्लामाबाद में, कराची में, कश्मीर में, कुछ इलाकों में, गिने चुने इलाके हैं, पहले से पॉइंटेड आउट एरियाज हैं कि जिनको पॉकेट्स हम कह सकते हैं, उन पॉकेट्स में दोबारा से स्मार्ट लॉकडाउन लगाया गया है। साथ ही साथ हुकूमत वक्त का यह भी कहना है कि अपोजिशन को अपने जलसों को मुलतवी करना चाहिए कोरोना वायरस की वजह से, कि वबा अब भी मौजूद है। जो गुज़श्ता 24 घंटे में फिगर सामने आए हैं उसमें अब तक 666 इन्फेक्टेड केसेस लास्ट 24 आवर्स में आए हैं। 28,893 टेस्ट कंडक्ट किए गए हैं, 12 डेथ्स हुई हैं, और 8,000 के करीब हमारे अब तक के ये केसेस हैं जो एक्टिव केसेस हैं। अब अगर मुवाजना किया जाए उस वक्त के साथ कि जब हम देख रहे थे कि डेली 5,000 6,000 इन्फेक्टेड केसेस सामने आ रहे थे, तो तब टेस्ट कम थे और हम कहते थे कि जी टेस्ट बढ़ाएंगे तो सही फिगर सामने तब आएगा। अब हम देखते हैं कि जब टेस्ट कम होते हैं, 20,000 21,000 22,000 24,000, तो वही 400 500 इस हम फिगर में रहते हैं। लेकिन जैसे ही तादाद बढ़ती है तो वो फिगर भी ज्यादा हो जाता है। और अब टेस्ट सिर्फ ये गुज़श्ता 24 घंटे में 28,893 हुए हैं, वरना 30,000 प्लस ऑन अ डेली बेसिस टेस्ट कंडक्ट हो रहे हैं। तो ज्यादा टेस्ट कंडक्ट हो रहे हैं तो फिगर्स भी ज्यादा सामने आ रही हैं। और अगर हम इस फैक्ट को सामने रखें कि मोर द टेस्ट मोर द इन्फेक्टेड पीपल विल बी कमिंग आउट, तो फिर उस लिहाज से देखा जाए तो इतना ज्यादा कोई परेशानी की बात नहीं है। लेकिन गवर्नमेंट ये कहती है कि जी परेशानी है। साथ ही महंगाई को लेकर गवर्नमेंट की तरफ से मेजर्स लिए गए हैं। इमरान खान साहब ने टाइगर फोर्स की जिम्मेदारी लगाई है कि जी आपने देखना है कि कहां पर प्राइसेस ज्यादा हैं अशिया खुर्दोनोश की, और जहां भी प्राइसेस ज्यादा हैं आपने इतला देनी है। और अगले हफ्ते प्राइम मिनिस्टर साहब की टाइगर फोर्स से मुलाकात भी होगी। वही टाइगर फोर्स है जिसको कोरोना के दिनों में बनाया गया था, और उसमें रजिस्ट्रेशन हुई थी और तकरीबन 10 लाख के करीब लोग उसमें रजिस्टर हुए थे। और उसके बाद टाइगर फोर्स कहां थी, टाइगर फोर्स ने क्या किया, टाइगर फोर्स का क्या रोल रहा, किसी को कुछ नहीं पता। दोबारा से टाइगर फोर्स की बात हो रही है, देखते हैं कि इस दफा महंगाई को लेकर टाइगर फोर्स क्या करती है और क्या नहीं। आज के प्रोग्राम में डिस्कशन के लिए हमारे मौजूद मेहमानों का तारुफ हमें सबसे पहले लाहौर स्टूडियोज में ज्वाइन किया सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार इमरान याकूब साहब ने। इमरान साहब को बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। हमें ज्वाइन किया है जी ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब ने, एनालिस्ट हैं। आपको बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब फॉर जॉइनिंग अस शो टुनाइट। और हमें कराची से ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार मुजाहिद बरेलवी साहब ने। मुजाहिद साहब, आपको बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले मुजाहिद साहब आपकी तरफ आते हैं। आपकी नजर में कोरोना क्या अब दोबारा से सर उठा रहा है, दोबारा से केसेस बढ़ रहे हैं और परेशान कुन सूरत हाल है, या ये सिर्फ अपोजिशन को उनके जलसों को मुलतवी करवाने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से शोर मचाया जा रहा है और एक हाइप बनाई जा रही है कि जी कोरोना दोबारा से बढ़ रहा है? मुझे सवाल कर रहे हैं जी मुजाहिद साहब। ठीक है, नहीं एक तो मैं नहीं समझता कि जो आप पस मंजर बता रहे हैं, लेकिन ये जरूर है कि अभी मेरे जो एक घर आते थे, नाम भी ले सकता था, तो अचानक कल उनका फोन आया कि मुझे नहीं, सिर्फ मेरे घर में जो 8 के 8 लोग थे उनको कोरोना हो गया। तो इस वक्त सरप्राइज। लेकिन उसके बावजूद बदकिस्मती ये है कि कल हमारे यहाँ कराची प्रेस क्लब में मीर हासिल खां बिदंजो की तकरीब थी। 150-200 लोग आए, एक हॉल था 100 लोगों का, डॉक्टर मालिक सब मौजूद थे, अच्छे खासे पढ़े लिखे लोग मौजूद थे। अच्छा, मुझे भी उन्होंने बुला लिया क्योंकि मेरा बिदंजो फैमिली से ताल्लुक है। अब वहाँ बलोचों ने जो है वो हर आदमी हाथ भी मिलाना चाह रहा है, गले भी मिलना चाह रहा है। अब गौर कीजिए कि जनाब कहाँ मेरी एहतियाती ताबीर, कहाँ मेरा वो रहा 200 आदमियों में। बल्कि उसके बारे में आपको बताऊं कि अभी जब मैं उनके एक और यानी बेशुमार ऐसी तकारीब बता सकता हूँ जो खासतौर पर जब मैं उनके पुरसे में गया वहाँ तो 2000 लोग मौजूद थे। वहाँ वो चीफ मिनिस्टर, अब आप चीफ मिनिस्टर जान जमाली जो रह चुके हैं, बड़े अच्छी फैमिली के पढ़े लिखे, मैं उनसे जरा दूर हो रहा हूँ, वो गले मिल रहे हैं। तो अब आप बताएं जब इस लेवल पे लोग हाथ मिलाएं, गले मिलें, अब मैं तो मतलब शायद अल्लाह ही महफूज रखेगा है। बाकी जो आप जो कह रहे हैं ना, जो इसके पीछे
عوامل محرکات حکومت یہ میں نہیں جانتا، لیکن بہرحال ہمارے یہاں تو کیئر ویئر کچھ ہے نہیں. تو مجاہد صاحب آپ نے بھی سب سے ہاتھ ملایا، گلے میں جی، اور کوئی ہم نہ وہ لگائے ہوئے تھے اپنے منہ پہ ماسک، نہ کوئی سینیٹائزر لگ رہا تھا. ٹھیک. عمران صاحب جی، آپ نے مجاہد صاحب کی رائے سنی ہے کہ ایک طرف تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جی کرونا دوبارہ سے بڑھ رہا ہے، ان کا خود کا ایک ایکسپیرینس کہ جہاں پر ان کے کچھ جاننے والے ہیں، انہوں نے بتایا کہ ان کی فیملی میں 8 لوگ ہیں، 8 کے 8 کرونا انفیکٹڈ ہیں. اور ساتھ میں شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی کل اپوزیشن پر بات کی، انہوں نے کہا جی جلسے ملتوی کر دیں، لیکن جب وہ یہ بات پریس کانفرنس میں کر رہے تھے تو ان کے دائیں بائیں اور اطراف میں جتنے بھی لوگ تھے بیٹھے ہوئے کھڑے ہوئے، ان میں سے کسی نے ماسک نہیں تھا. تو ان کے جو مرید تھے وہ بتائیں، جو جمعرات کے جمعرات جاتے ہیں اپنے ماشاءاللہ ملتان میں، جو اپنے مریدوں کو ملتے ہیں جب دستار بندی وغیرہ ہوتی ہے نا وہاں پر شاہ رکن الدین یا وہ جو اس کے ارد گرد ہے، تو میں نے پچھلی بار دیکھا وہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ موجود ہوتے ہیں، اور شاید میں نے وہاں کہیں اس طرح کا کوئی آثار نہیں دیکھے ہوں گے. یہ تھوڑا اور اضافہ کر دوں علی. جی بالکل. جی عمران صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. علی صاحب ابھی بریلوی صاحب جو فرما رہے تھے نا، بالکل ٹھیک فرما رہے تھے کہ وہاں پہ اگر شاہ محمود قریشی صاحب کو آپ وہاں دیکھیں نا، جب وہ اپنی گدی پہ بیٹھے ہوتے تو دیکھیں وہاں پہ کیا احتیاطی تدابیر ہوتی ہیں اس وقت. کیا کرونا سے وہاں پھیلنے کا کرونا کا خطرہ نہیں ہے، یا روحانی قوتیں جو ہیں وہ اتنی مضبوط وہاں پہ ہوتی ہیں اس حلقے میں کہ وہاں پہ کسی کو کرونا نہیں ہو سکتا. ویسے تو میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ اللہ کی کوئی خاص کرم نوازی رہی ہے ہمارے ہاں جو کرونا اتنا نہیں پھیلا، لیکن اس میں سب سے زیادہ قصور یہ ہے کہ جیسے بریلوی صاحب کہہ رہے تھے، آپ دیکھیں کہیں بھی آپ کو کوئی بھی احتیاطی تدابیر اب نظر نہیں آتی. ایون لوگ ماسک پہننا تو بھول ہی گئے ہیں. لیکن اگر ایسے ہوگا تو کرونا کی تعداد میں، مریضوں کی تعداد میں اضافہ ایک لازمی امر ہے، کیونکہ ابھی یہ جیسے آپ نے اپنے تعارف میں کہا، ابھی یہ بیماری پوری طرح سے ختم نہیں ہوئی، ابھی یہ کم ضرور ہوئی تھی. اور اگر ہم اس کو بالکل ختم کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے معاف کیجیے گا، سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہم احتیاط کریں. لیکن اب آ جاتے ہیں آپ کے دوسرے سوال کی طرف. حکومت میں اعتراض اس لیے ہو رہا ہے کہ حکومت کو صرف اپوزیشن کے جلسوں میں ہی کرونا پھیلتا کیوں نظر آتا ہے؟ جب وہ اپنی حلف برداری کرتے ہیں، کل جیسا کہ ہوئی پنڈی میں جلسہ کرتے ہیں، وہاں کرونا نہیں پھیل سکتا. اسی طرح سے جب وہ اپنی میٹنگیں کرتے ہیں، اپنی پریس کانفرنس کرتے ہیں، اپنے اکٹھ کرتے ہیں، وہاں کیا کرونا پروف چیزیں ہوتی ہیں. اس لیے اپوزیشن کا اعتراض میں جائز سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن جو ہے، یہ جو حکومت شاہ محمود قریشی صاحب ہوں، فواد چودھری صاحب ہوں، یہ دوسرے ہمارے دوست، یہ جب اپوزیشن سے کہتے ہیں کہ آپ اپنی تحریک ملتوی کر دیں، جلسے ملتوی کر دیں، تو ٹھیک ہے، ضرور کرنے چاہیے اگر کورونا پھیلنے کا خدشہ ہو، لیکن پہل حکومت کو کرنی چاہیے. حکومت خود اپنی ایکٹیویٹیز ختم کرے. لیکن اس میں عمران صاحب مسئلہ سب سے بڑا ایک سامنے یہ آ رہا ہے کہ ہر کوئی دوسرے کو کہہ رہا ہے کہ جی آپ دیکھیے آپ کیا کر رہے ہیں. اب جیسا کہ اگر پی ایم ایل این کہتی ہے کہ پی ٹی آئی کو، آپ پی ٹی آئی والوں آپ کیا کر رہے ہو، کل آپ کی حلف برداری کی تقریب ہوئی پنڈی میں، وہاں پہ بہت بڑی تعداد میں لوگ موجود تھے، آپ نے وہاں پہ لوگوں کو جمع کر لیا، اکٹھا کر لیا، کیا تب کرونا نہیں تھا؟ پی ایم ایل این کا اپنا جو فنکشن تھا کل گوجرانوالہ میں، پرویز رشید صاحب بھی تھے، وہاں پہ دیگر اور لوگ بھی تھے، وہاں پہ بھی ماسک وغیرہ نہیں تھے اور وہاں پہ بھی لاپرواہی ہو رہی تھی. پھر لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جی جب آپ جا کر بازاروں میں بات کرتے ہیں کہ جی بازاروں کو بھی بند کیا جائے جس طرح پہلے تھا، سمارٹ لاک ڈاؤن لگایا جائے، تو لوگ کہتے ہیں جی آپ دیکھیں کہ ابھی یہ عرس بھی ہوا، پھر اس سے پہلے چہلم تھا، اور بھی اس طرح کے جب بھی مختلف، ابھی مجاہد صاحب بھی بتا رہے تھے کہ ایک جگہ پہ وہ بھی گئے، وہاں پر بھی ہال کی گنجائش جو تھی وہ 100 لوگوں کی تھی، اس سے زیادہ لوگ تھے اور ایک دوسرے سے ہاتھ ملا رہے ہیں، گلے مل رہے ہیں. تو خرابیاں اور مسائل تو ہر طرف ہی ہیں. بالکل ہیں، اسی لیے میں کہتا ہوں کہ خرابیاں اور مسائل اگر ہر طرف ہیں تو ہر طرف سے اس کا علاج بھی ہونا چاہیے. لیکن حکومت میں یہ ذمہ داری اس لیے زیادہ عائد ہوتی ہے کہ حکومت نے لے کے چلنا ہوتا ہے، حکومت نے خود فرنٹ فٹ پہ مثال پیدا کرنی ہوتی ہے اور پھر دوسروں نے فالو کرنا ہوتا ہے. حکومت میں ذمہ داری زیادہ ہوتی ہے. اگر حکومت خود ایسے اقدام کرے گی تو پھر دوسرے بھی لوگ کریں گے، لیکن اگر خود، وہ کہتے ہیں نا اوروں کو نصیحت خود میاں فضیحت، اس طرح سے بات نہیں چلتی. حکومت کو خود مثال قائم کرنی چاہیے. یہ نہ ہو کہ ایک طرف سیالکوٹ میں فنکشن ہو رہا اور عثمان ڈار صاحب اور فواد چودھری صاحب بیٹھے ہوں لوگوں کو اکٹھا کر کے، دوسری طرف پہ آپ کی حلف برداری ہو رہی ہو، آپ نے لیاقت باغ میں لوگ اکٹھے کیے ہوں، اور تیسری دفعہ اپوزیشن سے یہ کہہ رہی ہوں کہ جناب آپ جلسے نہ کریں کیونکہ آپ کرونا زدہ ہے، آپ کے جلسے میں کرونا آ جائے گا، ہمارے جلسے میں نہیں کرونا آ سکتا. یہ کیا لاجک ہے؟ کرونا نے اگر پھیلنا ہے تو کسی جگہ حل کیا آپ کی نظر میں؟ کیا یہ سب ہونے دیا جائے
اور یہ ہم اب ذہن میں بٹھا لیں کہ جی جو ہم نے بندشیں کرنی تھیں، جو ہم نے رکاوٹیں کھڑی کرنی تھی، لوگوں کو کہنا تھا جی گھروں میں رہیں وغیرہ وغیرہ، وہ سب ٹائم اب گزر گیا ہے، اب نہیں لوگوں کو دوبارہ گھروں میں بٹھایا جا سکتا۔ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح سے لاک ڈاؤن اب نہ بھی کریں، لیکن لوگوں کو احتیاطی تدابیر پہ تو مجبور کیا جا سکتا ہے نا، یا ماسک پہ تو مجبور کیا جا سکتا ہے۔ آپ حکومت اپوزیشن سے یہ کہے کہ جناب ٹھیک ہے آپ ضرور جلسہ کریں، لیکن اس بات کے پابندی جو ہے نا وہ ہونی چاہیے کہ کوئی بندہ بھی جلسہ گاہ میں ماسک کے بغیر نہ آئے۔ اگر ماسک کے بغیر کوئی بندہ آیا تو ہم اگلی دفعہ آپ کا جلسہ کی اجازت نہیں دیں گے۔ اپوزیشن کو آپ پابند کریں، اگر وہ پابند اس پہ پوری طرح سے عمل نہیں کرتے تو آپ انہیں اجازت نہ دیں، اور آپ عوام کے سامنے بھی کہہ سکتے ہیں کہ دیکھیں جناب ہم نے تو انہیں یہ کہا تھا، کیوں نہیں انہوں نے وہ اس پیرامیٹر پہ یہ پورے نہیں اترے، اس لیے ہم اس کو نہیں دے رہے۔ پھر تو لوگ سمجھیں گے، ہم بھی یہاں بیٹھے سمجھیں گے کہ واقعی کرونا کی وجہ سے یہ کہہ رہے ہیں۔ لیکن اگر آپ خود کرتے جائیں گے اور صرف اپوزیشن کو منع کریں گے تو پھر ہم یہی سمجھیں گے کہ اس کے سیاسی محرکات ہیں، کرونا اس کی وجہ نہیں ہے۔ فاروق حمید صاحب آپ کی کیا رائے ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ دیکھیں ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن تو کئی ہفتے پہلے کہہ دیا تھا کہ سیکنڈ ویو جو آ رہی ہے، یورپ میں اس کی ویو وہاں پہ ونٹر جو ہے سیٹ ہے، اور پاکستان میں آپ دیکھیں کہ اسلام آباد نارتھن ایریا وہاں پہ کیسز پہلے زیادہ آئے ہیں کیونکہ سردی وہاں پہ ذرا سیٹل ہوتی ہے۔ میرا خیال ہے جیسے ہی لاہور کے اندر ٹیمپریچر کریں گے تو یہاں پہ معاملہ جو ہے اور خراب ہونے کا ڈر ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ ابھی حال ہی میں جس طرح ذکر کیا عمران یعقوب صاحب نے پی ٹی آئی کا جو پنڈی والا جلسہ تھا اس میں کوئی ایس او پیز کی بات نہیں ہوئی ہے۔ They have to set an example. The government has to set an example. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس وقت عوام کا جو ایٹیچیوڈ ہے وہ کیجول ہے، کیونکہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک بہت بڑی کرائسس کی طرح بچایا ہے۔ وہ حالات جس طرح آپ نے اپنے انٹرو میں کہا، جس طرح یورپ میں یا جس طرح ہم انڈیا میں حالات دیکھ رہے ہیں، تو لہٰذا لوگوں میں ایک کیجولنس آ گیا ہے، ایک ریلیکسیشن والا موڈ ہے کہ نہیں ہم بچ جائیں گے، یہاں کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ ڈیلی کیسز بھی اگر آپ دیکھیں شکر اللہ کا کہ 6 سے آج کل 12 ڈیتھ ہوئی ہے، اور اس کے علاوہ 400 سے 600 تک نارملی کیسز جو ہیں وہ ڈیلی ویری کر رہے ہیں۔ مائی پوائنٹ از دس کہ شادی ہالز ہو گئے، ریسٹوراں ہو گئے، گورنمنٹ از رائٹ، جب عام آدمی اسٹریٹ کے اوپر اس نے بالکل ایس او پی چھوڑ دی ہے تو یہ شادی ہال ہو گئے، ریسٹوراں ہو گئے، یہ آپ کا ایک ہاٹ ایریا پوٹینشیل ہے۔ دیکھیں نا اسکولز اور کالجز جو کھولے گئے ہیں وہاں پہ جو ٹیچرز ہیں، ٹیچرز جو ہیں دے ٹیسٹڈ پازیٹیو، اسٹوڈنٹس ہیو ٹیسٹڈ پازیٹیو۔ تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ گورنمنٹ کو پھر ایک تھوڑا سا ایک کیمپین چلانا پڑے گا، جس طرح پہلے ہوتا تھا ایس سی او سی میٹنگ ہوتی تھی، اب ڈاکٹر ظفر تو نہیں ہے، ڈاکٹر فیصل یہ سب آئے روز آئے ٹی وی پہ اور لوگوں کو بار بار اس کی تنقید کریں کہ جناب ایس او پیز کو فالو کریں، اور جو ابھی ریلیکسیشن ہے کہ جہاں پہ لکھا بھی ہوا تھا کہ ماسک کے بغیر انٹری نہیں ہو سکتی، وہاں پہ اب ماسک کے ساتھ تو انٹری ہوتی ہے۔ بڑے اپنا یہ جو بزنس سینٹرز ہیں یا آپ کے جو شاپنگ مالز ہیں، شاپنگ اسٹورز ہیں، تو میرا خیال ہے اس کو گورنمنٹ کو اب کچھ ہنگامہ کرنا پڑے گا کہ لوگوں کی جو ایجوکیشن لیول ہے، اویئرنیس لیول۔ ٹھیک ہے فاروق صاحب، بیفور ٹیک اے بریک اوور ہیئر، لیکن آپ نے کہا کہ گورنمنٹ کو کچھ کرنا پڑے گا۔ گورنمنٹ کو تب کچھ کرنا ہوگا کہ پہلے خود وہ کر کے دکھائیں، پہلے خود اس پر عمل کریں، پہلے خود دکھائیں کہ ہم کتنی احتیاط کر رہے ہیں۔ اگر خود احتیاط گورنمنٹ نہیں کرے گی، خود جو ہے وہ بے احتیاطی گورنمنٹ کی طرف سے ہوگی، تو دوسرے سب سے پہلا سوال اور بنیادی سوال اور بالکل ٹھیک سوال یہی پوچھیں گے کہ آپ خود کیا کر رہے ہیں، ہمیں آپ کہہ رہے ہیں، منع کر رہے ہیں، خود آپ کیا کر رہے ہیں۔ جی وقفہ لینا ہے، وقفے کے بعد ہم لوٹ کر آئیں گے تو ہم بات کریں گے مہنگائی کی، اور مہنگائی کی روک تھام کے لیے جو پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے اب ممکنہ انیشیٹو لیا جا رہا ہے، اس پر بات ہوگی وقفے کے بعد۔ ناظرین بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید۔ آج کے پروگرام میں اب گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے مہنگائی کی بات کرتے ہیں کہ مہنگائی کے خلاف پرائم منسٹر پاکستان عمران خان صاحب کا جو اقدام ہے، جو انیشیٹو انہوں نے لیا ہے کہ جی ٹائیگر فورس کو کہا گیا ہے کہ آپ نے دیکھنا ہے جہاں کہیں بھی مہنگائی ہے، آپ کو اشیاء خرد و نوش مہنگی ملیں، وہیں پر آپ نے پرائم منسٹر پورٹل پر اطلاع دینی ہے۔ تو اس پر کیا کوئی رزلٹ نکلے گا یا یہ صرف ایک آئی واش ہے؟ گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے مجاہد بیلوی صاحب آپ کی طرف آتے ہیں۔ پرائم منسٹر عمران خان صاحب، جن کو آخری بار میں نے پیارا وزیر اعظم تبھی کہا تھا جب آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں تھے، وہ دن اور آج کا دن میں نے دوبارہ کہا ہی نہیں، کیونکہ آپ نے کہا تھا کہ جن کو وہ پیارے لگتے ہیں، جن کے لیے وہ پیارے ہیں، صرف ان کو کہنے دیں۔ نہیں وہ تو اس لیے کہ بہرحال ایک میں پرانی روایت کا آدمی ہوں، میں اختلاف رائے کا حق ہے، لیکن مجھے لگ رہا تھا کہ آپ جب پیارا وزیر اعظم کہہ رہے ہیں تو تھوڑا سا ان کو
सारा प्राइम मिनिस्टर होता है, इलेक्ट होता है, जब मैंने कहना ही छोड़ दिया मुजाहिद साहब, होती है आपके हुक्म के बाद। देखिए ये जो है ना, देखिए ये जो टाइगर फोर्स है, मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है, और मैं फिर भी ये कहता हूँ कि जी हम अभी भी इमरान खान साहब की बहुत सारी खूबियों के साथ, करप्ट नहीं है, फला नहीं है, बड़े हम उनको साथ देते हैं, लेकिन हमने कराची में खास तौर पर अगर आपको याद हो 27 और 28 उनके 3 दिन जो बारिशें हुई, 4 दिन तक कराची ऐसा लग रहा था कि शायद हम यहाँ समझने के 50 साल हमने गुजारे, ऐसा शहर नहीं देखा। 72 घंटे लाइट नहीं आई, 62 घंटे बेहतर रहा। उससे 2 दिन पहले हमारे गवर्नर इस्माइल साहब ये कह रहे थे कि 20,000 टाइगर जो हैं वो हमने तैयार कर लिए हैं और देखिएगा हम यो करेंगे। मुझे उस 4 दिन में कराची में यानी शायद वाकई अगर मैं जू चला जाता तो वहां कोई मैं शेर देख लेता, एक टाइगर के नाम पर वर्कर नजर आया। सॉरी टू से मुझे कहना पड़ेगा, ये जो बात करते हैं टाइगर की। कराची आप याद है कितनी तबाही, कराची पूरे मुल्क में वैसे बारिशें हुई थी, पूरा सिंध तबाह हुआ था। तो इस तरीके से मुझे अफसोस होता है कि खास आप उन लोगों में घिर गए जो इनको एक तकरीर लिख के देते हैं, और उसके बाद अफसोसनाक अमर यह है कि उसके 4 दिन के बाद जब यहाँ खासाब आते हैं तो सिर्फ 5 घंटे उनका क़याम रहता है। उस 5 घंटे में 1 घंटे वो पार्टी के मेंबरों को मिलते हैं, 1 घंटे बिजनेसमैन को मिलते हैं, 1 घंटे गालिबन कोर कमांडर और रेंजर और टीम को मिलते हैं, और उसके बाद रुखसत हो जाते हैं 5 घंटे में। यानी तबाह बर्बाद हो गया कराची। आज जो है ये सो कॉल जजीरों पे लड़ा हुई है, इससे कभी मैं आइंदा गुफ्तगू करूंगा कि नॉन इशूज है, चाहे सिंध हुकूमत कर रही है, वबा हुआ है। तो ये मुझे बताया जाए कि जब आज अगर कोई नुमाइंदा तहरीक इंसाफ का मौजूद है कि 5 दिन तक जो कराची पूरा डूबा रहा, रोशनियों का शहर, कोई टाइगर सड़कों पर नजर आया, उनके पास अगर कैमरों में उसकी तस्वीर है, सोशल मीडिया में अगर वो जो लोगों का यूट्यूब होता है उसमें महफूज है, वो मुझे दिखा दे। तो इस तरह की बातें अब ना करें। हम इस शहर के लोग हैं, वो के और खास आपको मैं थोड़ा जाती और मैं भी जानता हूँ। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि इनके एडवाइजर वही सब कुछ इनके साथ कर रहे हैं जो इनके माजी के हुक्मरानों ने जिस तरीके से उनको सॉरी से मैं कोई बाजारी लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर रहा था, जो ख्वार करवाया इस तरह के स्टेटमेंट के जरिए। अली मुमताज जी बिल्कुल ऐसे ही है। इमरान साहब, मुजाहिद साहब ने टाइगर फोर्स का अपना एक्सपीरियंस बता दिया है कि जी टाइगर फोर्स ने क्या किया इससे पहले माजी में और कहां पर नजर आया, नहीं नजर आया, और कराची शहर के साथ जो हाल हुआ वो सब हम बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं। क्या आपको लगता है कि अब भी ये जो टाइगर फोर्स के जरिए और ये जो एक इनिशिएटिव की बात हो रही है कि जी महंगाई खत्म की जाएगी और जहां जहां कहीं महंगी की चीजें मिल रही हैं तो इतला दी जाए, ये सब सिर्फ आंखों में धूल झोंकी जा रही है या हकीकतन कुछ होगा? मुझे अब ये बताएं कि अगर सरकारी मशीनरी के जरिए इमरान खान साहब को कोई इल्म नहीं हो सका तो टाइगर फोर्स क्या कर लेगी? और वो टाइगर फोर्स जिसको आप पहले कोरोना में आजमा चुके हैं। बरेलवी साहब हमारे बुजुर्ग हैं, मैं तो बड़ा जाती तौर पे इनका एहतराम करता हूँ। ये कराची को तो छोड़ दें, मुझे पूरे पाकिस्तान में कोई एक ऐसी जगह बता दें जहां कोरोना में टाइगर फोर्स के किसी एक आदमी ने कोई ऐसा कारनामा अंजाम दिया हो, कोई ऐसी सर्विस दी हो किसी को जिसमें वाकई तारीफ की जा सके या उसको सराहा जा सके। अगर पूरे पाकिस्तान में टाइगर फोर्स का कोई एक भी मेंबर ये काम कोरोना में नहीं कर सका तो फिर उस पर यह तवक्को करना कि वो अब महंगाई में काम करेगा, तो मुझे माफ कीजिएगा, मैं इसको नहीं समझता कि ऐसा हो। उसकी बुनियादी वजह यह है कि जिन लोगों ने काम करना होता है वो ये फोर्स बनाने पे बिलीव नहीं करते, वो पहले काम करते हैं और फिर जो काम करने वाले लोग होते हैं उनकी फोर्स अपने आप बनती चली जाती है। लेकिन अब अगर इमरान खान साहब का ये बिलीव है कि वो इस टाइगर फोर्स के जरिए कर लेंगे तो ये उनको अगर किसी ने यकीन दिलाया तो वो जाने या खान साहब जाने। किसने यकीन दिलाया होगा? खान उनके एडवाइजर्स नहीं, वो बरेलवी साहब जो कह रहे थे कि जो उनके एडवाइजर्स हैं। मुझे आप ये बताएं, पहले ये बड़ी पुरानी बात है, कौन से एडवाइजर्स हैं? क्योंकि इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर तो एक मतलब उनकी नीयत बिल्कुल ठीक है, हमेशा से ये हमारी राय रही है कि वो ही हैज गॉट गुड इंटेंशंस, लेकिन फिर कई मरतबा कई चीजें ऐसे सामने आती हैं जिसपे कहा जाता है कि जी ये प्राइम मिनिस्टर साहब को क्यों नहीं मालूम था, प्राइम मिनिस्टर साहब ने इस पर क्यों नहीं किया। अब ये सुहेल वराइद साहब ने बात की कि जो ये पर्चा दर्ज हुआ है गद्दारी का, इसमें आईजी पंजाब ने बाकायदा पहले प्रिंसिपल सेक्रेटरी को इमरान खान साहब के उनसे बात की और फिर उसके बाद हुआ, और प्राइम मिनिस्टर साहब के बारे में ये पता चला कि जी उनको तो पहले नहीं, उनको तो पता ही नहीं था, अचानक उनको पता चला। अच्छा, अब मुझे ये बता दें, अगर सुहेल वराइद साहब की बात ठीक है, जो मुझे पूरा यकीन है कि ठीक है, जब प्रिंसिपल सेक्रेटरी को आईजी ने पूछ लिया, ऑफिशियली उसे बता दिया कि ये पर्चा होने जा रहा है, और अगर प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने
प्राइम मिनिस्टर को नहीं बताया तो फिर नाअहली प्राइम मिनिस्टर की है या प्रिंसिपल सेक्रेटरी की? मैं समझता हूं फिर नाअहली, मुझे माफ कीजिएगा सख्त लफ्ज़ है, फिर नाअहली प्राइम मिनिस्टर की है। वो वजीर आजम जिसका अगर बकौल सोहेल वड़ाई साहब के या जो हम यहाँ बात कर रहे हैं कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी इतना ताकतवर हो जाए कि वो प्राइम मिनिस्टर को बताना भी जरूरी ना समझे, तो फिर मैं समझता हूं कि उस वजीर आजम को या तो उस सेक्रेटरी को बदल देना चाहिए या खुद घर चले जाना चाहिए। देखिए, ब्यूरोक्रेसी का फर्ज होता है कि वो प्राइम मिनिस्टर का सेक्रेटरी खास तौर पे कि वो उन्हें बता के उनके इल्म में ला के ये करे। अब अगर आप जानबूझ के आपके इल्म में था और आप अब ये कह रहे हैं तो फिर भी ये बड़े अफसोस की बात है कि अब आप क्यों उससे उस चीज को ओन नहीं कर रहे। अलमिया पीटीआई की हुकूमत का ये रहा है कि यहाँ आप देख लें बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो बाद में वज़ीर आज़म मेरे ईमानदार तरीन, मेरे हैंडसम तरीन, मेरे डिसेंट तरीन, मेरे पढ़े लिखे खूबसूरत तरीन जो वज़ीर आज़म है उनको हर चीज़ का बाद में पता चलता, वो कहते हैं मेरे तो ये इल्म में नहीं था। जब फवाद चौधरी ने आके मुझे बताया तो मुझे बड़ा अफसोस हुआ, फलां ने बताया मुझे बड़ा अफसोस हुआ। जनाब, अगर आपके इल्म में नहीं है तो क्या आपके इल्म में ना होना अवाम का कसूर है? अगर तो अवाम का कसूर है तो आप हमें बता दें, हमारी झोली में डाल दें कि भाई ये तुम्हारा कसूर है, या फिर इस काम के लिए भी टाइगर फोर्स को अभी जो एडवाइजर्स की बात की है मुजाहिद साहब ने, फिर आपने उसी बात को भी आगे कंटिन्यू किया, तो उसमें नवाज शरीफ साहब की पाकिस्तान से रवानगी जो थी उस मामले में भी प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि जी पता नहीं कैसे चले गए, और उसमें भी एडवाइजर्स थे, वही एडवाइजर्स करीबी थे, डॉक्टर फैसल थे, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा थी कि जिन्होंने ये कहा कि जी उनको भेजना जरूरी है, और शेख रशीद साहब ने भी कहा कि जी मैंने भी वोट दिया था इस बात के हक में कि जी उनको जाने दें। फारूक हमीद साहब, आपको लगता है कि ये टाइगर फोर्स या ये जो महंगाई खत्म करने का ऐलान है ये मुमकिन हो पाएगा? देखिए, पहली बात ये, विद ऑल रिस्पेक्ट टू बड़े बड़े हमारे सीनियर कि इमरान खान एक रवायती सियासतदान नहीं है। इमरान खान जो है एक मोर ऑफ एन आइडियलिस्ट, वो हर चीज को आइडियलाइज करते हैं। मतलब ये वही इमरान खान है, अगर आपको याद है, अंडे, मूंगी, कट्टे, भैंस, गाय, ये आप याद नहीं 1.5 साल पहले कि प्रॉपर्टी एलिगेशन के लिए ये भी इनका एक आइडिया था, चंद चला। टाइगर फोर्स वाला आप इनके कॉन्सेप्ट किया है, गालिबन मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है कि जी जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं वो ग्रास रूट लेवल पे जा नहीं सकते हैं, वो दुकानदार लेवल पे जा नहीं सकते हैं। अब वो कहाँ पकड़ेंगे? हालांकि एजेंसीज का काम है ये जखीरा दोनों को पकड़ना, कहाँ का चीजें जो है होल्ड की गई हैं, प्रॉफिटेरिंग तमाम मामला को। ये चाहते हैं कि ये लोग हों जो कि जाए दुकानदार के लेवल पर देखें क्या कीमतें हैं। हालांकि मैं समझता हूँ ये काम नहीं करेगा। इनकी कोई लीगल स्टैंडिंग नहीं है। नंबर 2, उनके पास वो लीगल कानूनी पावर्स नहीं है। और उसमें तो होना ये चाहिए कि ऑलरेडी जो प्राइस कंट्रोल मैकेनिज्म है जो सूबों में चल रहा है, मिनिस्टर साहब की जिम्मेदारी है। अब पंजाब में आपको पता, पंजाब साहब अच्छा आदमी है, अब वो कहा प्राइस कंट्रोल मैकेनिज्म फेल हो गया है, जिम्मेदारी तो चीफ मिनिस्टर की है, हद तक तो प्राइम मिनिस्टर है या वो अपनी जनरल पॉलिसी दे सकते हैं। तो ये टाइगर फोर्स हो। और दूसरा, आपने ये भी देखा होगा कि हमारे मीडिया ने भी इस टाइगर फोर्स की, या तो उनकी कोई जीरो एक्टिविटी थी या जो थोड़ी बहुत थी भी, तो मीडिया ने भी इसकी कवरेज नहीं की है। हमने तो आज तक टाइगर फोर्स का बंदा, आज तक जवान जो है वो देखा ही नहीं। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज ये है कि प्राइसेस बिल्कुल हम मानते हैं, ठीक है, सीजन चेंज हो रहा है। जब सीजन चेंज होता है, नई सब्जियां आती हैं तो बिल्कुल कीमतें ज्यादा होती हैं। जब कुछ हफ्तों के बाद जब वो विंटर सेटल हो जाता है और फसल पूरी आ जाती है तो बतदरीज आप देखते हैं कि कीमतों में एक कमी आती है। बट दिस डज नॉट मीन कि गंदम जो है वो मिसमैनेज हुई है, एक्सपोर्ट कर दी, उसके बाद अब इंपोर्ट कर रहे हैं, शुगर एक्सपोर्ट कर दी, अब ये इंपोर्ट कर रहे हैं। और ये सही बात है, मैंने तो वो जिंदगी में अपने दिन भी देखे हुए, आई एम श्योर बरेलवी साहब ने भी देखे होंगे, इमरान याकूब साहब ने शायद ना देखे हों, जब जनरल अयूब खान की गवर्नमेंट थी और 4 आने चीनी जो है महंगी हुई थी, तो कैसे वो होती साहब एक होते थे मर्दान के एज दी फूड मिनिस्टर, अगर मुझे याद है, मैं उसका स्कूल में, हाई स्कूल में था उस दैट स्टेज 8वीं 9वीं क्लास में, तो कैसे पाकिस्तान में तहरीक चली थी, सिर्फ एक चीनी महंगी हुई थी। तो ऑपोजिशन जो है उनको एक जवाब तो मिल गया ना, उनको एक बहाना तो मिल गया है कि वो जनाब आए और इस चीज को उठा के फिर वो कोशिश तो करेंगे लोगों को मोबिलाइज करने, ताकि मामला जो है। ठीक है फारूक साहब, प्लीज गॉट टू टेक अ ब्रेक ओवर हियर। ब्रेक के बाद हम लौट के जब आएंगे तो मैं मुजाहिद साहब से ये खुसूसी तौर पे पूछना चाहूंगा कि क्या वाकई महंगाई है या सिर्फ ये बातें हैं कि जी महंगाई है
آن گراؤنڈ جن سے جا کر جو چیز خریدی جاتی ہے جب ان سے پوچھا جائے تو وہ اپنے 10 مسائل بھی سنا دیتے ہیں کہ ان کی طرف سے کسی بھی آئٹم کی پرائس کیوں زیادہ ہے. اس پہ بات ہوگی ایک بریک کے بعد. ناظرین بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر. مجاہد بریلوی صاحب, کیا مہنگائی واقعی ہے یا یہ صرف ایک شور ہے مہنگائی کا اور مہنگائی ہے نہیں؟ دیکھیے میرے خیال میں یہ جیسے ابھی میں سن رہا تھا کہ ایوب خان کے زمانے میں بلکہ جالب صاحب کی نظم مشہور ہوئی 20 روپیہ من آٹا, اس پر بھی ہے سناٹا. نظم لکھ دی تو آپ کو پتا ہے وہ ایوب خان کے خلاف نعرہ بن گئی اور 22 گھرانوں کا انہوں نے ذکر کیا تو بھٹو صاحب کی تحریک کا وہ سلوگن بن گیا کہ ساری دولت سمٹ کے آ گئی ہے. اب تو دیکھیں جی یہ جو آپ اپنے حکمرانوں کی اور اپوزیشن کی جو ان کو ویگو گاڑیوں میں دیکھتے ہیں اور جو ان کا عیش و عشرت دیکھتے ہیں, جو ان کے تھاٹ واٹ دیکھتے ہیں, ہم لوگ تصور نہیں کرتے تھے. ہم لوگوں نے اتفاق سے ذرا وہ دور دیکھا ہے جب ہم کبھی ولی خان, بدن جو مینگل جو پولیٹیکل لیڈر ہوتے تھے یا وہ ہوتے تھے, ہم نے وہ دیکھا ہے. اب پورا کلچر بدل گیا ہے. اب آپ کراچی میں آئیں گے, اگر آپ آئے ہیں بلکہ علی ممتاز آپ کو پتا ہے, یا باربیکیو میں آئیں 6 منزلہ تک جو ہے نا لوگ اس طرح کھانا کھا رہے ہوتے ہیں لگتا ہے لنگر لگا ہوا ہے. اور کھانے والے کوئی وڈیرے شڈیرے نہیں ہوتے, میں اور آپ ہوتے ہیں. 2 چیزیں کیا پورا ملک کا تو میں نہیں کہہ سکتا, کراچی بھی 4 حصوں میں ڈیوائڈ ہو گیا ہے. ایک بیچارے وہ گجر نالا میں جہاں گندگی ہے, ڈھیر ہے, فٹ پاتھوں پہ سو رہے ہیں, وہ ہو رہے ہیں. پھر ایک درمیان طبقے کے ہم لوگ ملازم لوگ ہیں, 2-4 لوگ گھر میں وہ ہو گئے, ہم لوگ کوئی گزارے ہیں. ایک ایسے ہیں جن کے پاس دن پیسہ دولت ہے, تو ان کے لیے کوئی مہنگائی ایشو ہی نہیں ہے. تو یہ ایک میں بہرحال ایک بات ضرور کہوں گا کہ پاکستان میں مہنگائی کا وہ پیمانہ نہیں ہے جو ہندوستان میں ہے. ہندوستان دوسری بڑی معیشت کہلاتا ہے اور پتہ نہیں کیا کیا ہے, لیکن میرے خیال ہے کہ بمبئی میں کراچی سے زیادہ لوگ سڑکوں پہ سوتے ہیں. وہاں جو ہے اگر آپ آج جنسی حراری کا تو سب سے زیادہ وہاں ریپ ہوتے ہیں. وہاں جو اگر کمپیئر اگر ود انڈیا کریں نا, وہ تو دوسری بڑی معیشت ہے. ہم تو ویسے ہی بیچاری ہماری ایک اور وجہ یہ ہے علی ممتاز, یہ بڑے بچے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے سامنے کہہ رہا پاکستان میں کوئی کلاسک فارم میں ہماری اکانومی ہے ہی نہیں. یہاں آپ اگر کہتے ہیں نا یہ جو انڈسٹریل گروتھ اور ایگریکلچر گروتھ, اب آپ کے یہاں ایگریکلچر ٹیکس نہیں جمع ہوتا. یہ جو آپ اپنے فیوڈلز کو دیکھیں پنجاب اور سندھ کے, یہ 0 ٹیکس دے رہے ہوتے ہیں. مجھے پتا چلا کہ مزار صاحب کہتے ہیں یہ زمینوں کا ٹیکس ہی ہمارے یہاں نہیں ہوتا. یہ جکرانی, بجرانی, چانڈیوں وغیرہ اور ان کے جو ماشاءاللہ مہروں کے, اگر آپ کراچی میں آ کے ان کا کھانا کھائیں, ان کے دسترخوان دیکھیں, زمینیں دیکھیں, 500 لوگ ان کے ملازم ہیں. تو بدقسمتی یہ ہے کہ یہ پاکستان جو ہے وہ جو کلاس طبقوں میں تقسیم ہو گیا ہے. ایک پور آف دا پورسٹ ہیں. ایسے ہی جیسے کہنا نہیں چاہوں گا, آپ ناراض ہو جائیں گے, ہمارے چینلوں کے مالکان کو دیکھیں تو لگتا ہے کہ جناب اسے نہیں ہے, اور جب تنخواہوں کو دینے کا وقت آئے تو پتہ چلتا ہے ان سے غریب کوئی ہے ہی نہیں. 3-3, 4-4 مہینے تنخواہیں ہی نہیں دیتے بیچارے یہ پور. تو خدا نہ کرے اگر کوئی میرا ملازم ہوتا اور میں گاڑی میں ہوتا تو گاڑی بیچ کے اپنے ان لوگوں کو تنخواہیں دیتا. تو یہ خود ہمارا بھی تیرتا ہے اس سوال سے, ہم اپنے گریبانوں میں جھانکتے بھی نہیں ہے, گفتگو کرتے ہیں. یہ حساس میں نے موجود شیری علی کے ساتھ ناراض مت ہوں, میرے دوست میں کہہ دوں گا, لیکن یہ خالی حکومتوں کو کیا, یہی صورتحال پرائیویٹ سیکٹر میں بھی تو یہی ہے نا. آپ کے یہاں کہا یہ جاتا ہے, پرائم منسٹر عمران خان نے کہا تھا کہ پاکستان میں 2 کروڑ لوگ غربت سے کم لکیر نیچے, یعنی ان کی $1 سے کم ہے. $1 برابر 160 روپے. 10 کروڑ لوگوں کی پرائم منسٹر آن ریکارڈ یہ کہہ رہا ہے تنخواہ 160 روپے سے کم ہے. کتنے ہو گئے؟ 4,500 روپے. 5 یا 15,000 تو چھوڑیں, وہ جو کہتے ہیں کہ کم سے کم تنخواہ 15,000 ہونی چاہیے, 20,000 چاہیے, اسی کی وجہ سے یہ ہوتا ہے. پھر کرائم ہوتے ہیں, چوری ہوتی ہے, ڈکیتی ہوتی ہے, کرپشن ہوتا ہے اور سب کچھ ہوتا ہے. تو یہ جو مہنگائی کو ایز اے ایشو میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو کوئی اگر آپ کوئی پیمانہ ہو جیسے دنیا میں ہوتا ہے, پاکستان میں اس طرح کا کوئی کرائٹیریا ہی نہیں ہے, کوئی پیمانہ ہی نہیں ہے, پیمانہ ہی کوئی نہیں کہ ہم آپ جس کے ذریعے طے کر سکیں کہ اتنے % لوگ غربت سے نیچے. میں نے بتایا 10 کروڑ جب پرائم منسٹر کے 20 کروڑ کی آبادی میں غربت سے نیچے لگ رہا ہے, اب آپ کیا گفتگو کریں گے اس کے بعد؟ اور خود ان کی کیبنٹ میں 50 لوگوں کو بیٹھے ہوئے دیکھیں کیا اعلان کیا ہے, ٹیکس دے رہے ہیں. یعنی آپ غور کیجئے کہ جو ہمارا ایکس پرائم منسٹر کہہ رہا ہے کہ میں 24 کروڑ ٹیکس دیتا ہوں خاقان عباسی, اس ٹیکس اپنی آمدنی پہ دیتا ہوگا. 22 کروڑ ٹیکس دے رہے ہیں اسد عمر. یہ آلو حکمرانوں کا مجھے افسوس ہوتا ہے کہ یہ جالب صاحب کہا کرتے ہیں لوگ اپنے قاتلوں کے اشتاق میری جان, پھر بھی یہ جو ہے نا ہمارے ساتھ 200 بیٹھے ہوئے ہیں, لوگ انہیں ووٹ نہیں دیں گے. وہ میراج محمد خان مر گیا, اسے ووٹ نہیں دیں گے. حبیب جالب کو نہیں دیں گے, وہ انہی کو دیں گے, انہی بختیار کو دیں گے, بالکل آپ نے درست فرمایا. عمران صاحب کو ووٹ دیں گے, انہی کو کریں گے ایکسپٹ. سوری ٹو سے. جی عمران صاحب, مجاہد صاحب نے بڑی تفصیل سے بتا دیا کہ یہ مہنگائی
کی جو بات ہم کرتے ہیں مہنگائی کیا ہے، حکمران جب مہنگائی کی بات کرتے ہیں تو حکمران کہاں پر کھڑے ہیں، اور پھر موازنہ بھی یہی کہ اگر ہم اپنے پڑوسی ملک بھارت سے کریں یا کہیں اور سے موازنہ کریں تو وہ کہاں پر ہیں، ہم کہاں پر ہیں، اور یہ مہنگائی کی جو ہم باتیں کرتے ہیں یہ صرف باتیں رہ جاتی ہیں، ہر دور میں ایک مختلف بات سامنے آتی ہے۔ علی صاحب بات پتہ کیا ہے، وہ کہتے ہیں when there is a will there is a way۔ مہنگائی آپ مجھے پوچھیں، بریلی صاحب کو پوچھیں یا بریگیڈیئر صاحب کو پوچھیں تو شاید ہمیں مہنگائی کا اتنا احساس نہ ہو، لیکن آپ یہ کیمرے کے پیچھے کھڑا جو ہمارا دوست نا کیمرہ مین، اس سے پوچھیں گے تو اسے زیادہ احساس ہوگا، نیچے جا کے جو چوکیدار کھڑا ہے گارڈ، اس سے پوچھیں گے اسے اس سے بھی زیادہ احساس ہوگا، اور باہر گلی میں بیچارے کسی بے روزگار کو پوچھیں گے تو اسے اس سے بھی زیادہ احساس ہوگا۔ یا ایک سبزی فروش سے بھی آپ پوچھیں اس کو بھی پتا ہوگا وہ اگر مہنگی سبزی دے رہا ہے تو وہ بھی پیچھے سے کتنے کی لے کر آ رہا ہے۔ نہیں علی صاحب، میں آپ کو وہی بتا رہا ہوں، اگر آپ نے کچھ کرنا ہو نا، میں آج چھٹی تھی تو میں ایسے سروے کے لیے نکلا کیونکہ میں نے اپنے پروگرام میں بھی مہنگائی کو ڈسکس کرنا تھا، تو میں لاہور میں مختلف جگہ پہ گیا۔ آپ کو سن کے حیرت ہوگی، مجھے آج ایک خوشگوار حیرت ہوئی۔ لاہور میں گیا تو یہاں جوہر ٹاؤن میں ایک ماڈل بازار ہے، وہاں پہ میں جب گیا تو وہاں آٹا بھی مل رہا تھا اور 860 روپے میں 20 کلو تھیلے کا آٹا مل رہا تھا۔ وہاں سبزیاں پھل میں نے دیکھا بڑا یار مجھے بڑی خوشی ہوئی۔ میں نے ان سے پوچھا، جو وہاں پہ ایک سپروائزر تھا اس سے پوچھا، میں نے کہا یار یہ کیا طریقہ ہے؟ اس نے کہا جی لاہور میں ہمارے 11 ماڈل بازار ہیں، ان میں آپ کو سب کو اسی ریٹ پہ یعنی میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر حکومت ایک جگہ پہ ماڈل بازار میں آپ کو اچھی چیز اور سستے دام پہ کنٹرول ریٹ پہ دے سکتی ہے تو پھر وہ پورے پنجاب میں یا پورے ملک میں اس پہ کنٹرول کیوں نہیں کر سکتی؟ جہاں آپ کرنا چاہتے ہیں وہاں تو آپ کنٹرول کر لیتے ہیں، لیکن جب وہاں آپ نہیں کرنا چاہتے وہاں شترے بے مہار کی طرح اس کو کھلا چھوڑ دیتے ہیں۔ میری صرف یہ گزارش ہے کہ جناب مہنگائی تو اتنی ہو گئی ہے کہ آپ کے خود سرکاری اعداد و شمار کہہ رہے ہیں کہ روزانہ کی بنیاد پہ مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ جب آپ لیکن عمران صاحب افیکٹ تو آئے گا نا کہ جب بجلی مہنگی ہوگی، جب پیٹرول مہنگا ہوگا، جب گیس مہنگی ہوگی تو پھر اس کا افیکٹ تو نیچے آتا چلا جائے گا نا، نیچے چیزوں پر آئے گا۔ بالکل آئے گا۔ اور اگر جیسے ماڈل بازار کی بات کریں تو ماڈل بازار میں ہو سکتا ہے ان کو کرایہ وغیرہ نہ دینا پڑتا ہو، ایک دکاندار کے پاس اب جائیں گے وہ کرایہ بھی دیتا ہوگا، اس کو کاسٹ بھی پڑتی ہوگی وہاں پہ سامان لے کے جانے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ماڈل بازار تو ایک ماڈل ہے نا، آپ اس کو، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو لاہور میں 11 کھلے یا پورے پنجاب میں جتنے بھی ہیں آپ اس کو ایک ماڈل بنا کے کم از کم غریب کا وہاں کو فائدہ تو کر سکتے ہیں نا، کہیں تو آپ کو چیز مل رہی ہے۔ میری گزارش یہ ہے کہ آپ پورے پاکستان کی عوام 22 کروڑ عوام کو غریب ہی سمجھے۔ ٹھیک، چلیں ایک جملے میں بتا دیں ٹائیگر فورس یہ مہنگائی کے کنٹرول میں کوئی کام رول پلے کر سکے گی یا نہیں؟ ٹائیگر فورس مہنگائی کنٹرول کرنے میں 0 رول کرے گی، آپ یہ بات نوٹ کر لیں، اس سے مہنگائی میں 0.0001% بھی فرق نہیں پڑے گا۔ میں ابھی فاروق حمید صاحب کی طرف جانا چاہ رہا تھا لیکن مجھے کہا گیا جی شارپ کلوزنگ، معذرت فاروق حمید صاحب، انشاءاللہ یہ اگلی مرتبہ آپ کو شکایت کا موقع نہیں دیں گے، آپ کے پاس اگلی مرتبہ جب آئیں گے تو زیادہ وقت آپ کے پاس بھی رہیں گے۔ مجھے آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، آپ کو بہت بہت شکریہ فاروق حمید صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا، مجاہد بریلوی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، اور عمران یعقوب صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین وی شارٹ آف ٹائم سو وی گاٹ ٹو ریپ اپ، انشاءاللہ آپ کی خدمت میں اگلے ہفتے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔